वतन से तजदीद अहद का दिन मुल्क भर में यौम पाकिस्तान आज रिवायती और मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। यौम पाकिस्तान के नजरियात से वाबस्तगी के साथ वसी तर किफायत शियारी पॉलिसी बरकरार। दिन का आगाज तोपों की सलामी से हुआ। विफाकी दारुल हुकूमत में 31, सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी। फजा नारे तकबीर से गूंज उठी। मसाजिद में नमाज फजर के बाद मुल्क और कौम की सलामती और तरक्की के लिए दुआएं की गईं। वजीर आजम शहबाज शरीफ की लाहौर में परचम कुशाई की तकरीब में शिरकत। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने परचम कुशाई की, मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की। सदर ममलुकत और वजीर आजम की यौम पाकिस्तान पर कौम को दिली मुबारकबाद। सदर ममलुकत ने कहा, कौमी अज़्म को हकीकत का रूप देने के लिए इत्तेहाद अहम है। मार्का हक में दुश्मन को शिकस्त दी। वजीर आजम ने 23 मार्च के दिन को जनूबी एशिया की तारीख में अहम संगमील करार दिया। कहा, पाकिस्तान बतौर जिम्मेदार रियासत मुतवाज़िन और फाल सिफारतकारी जारी रखे हुए है। चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान की मईशत को पायदार तरक्की की राह पर डाल दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का बानी पाकिस्तान और शोहदा को खिराज अकीदत। कहा, अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस से निमटने के लिए यौम पाकिस्तान जैसे जज्बे और इत्तेहाद की ज़रूरत है। इख्तिलाफात को बालाए ताक रख कर चैलेंजेस का डट कर मुकाबला करना है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, अपनी जोग्राफियाई सरहदों का हर सूरत तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। किफ़ायत शियारी पॉलिसी की मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। आज हम अपना कौमी दिन ऐसे वक्त में मना रहे हैं जब हमारा खित्ता तनाज़ात की लपेट में है। पाकिस्तान दहशत गर्दी के नसूर के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान या अफगानिस्तान के अंदर फितना अल हिंदुस्तान और फितना अल ख्वारिज के खिलाफ कार्रवाइयाँ इसी मकसद के हसूल के लिए है। हम अपने शुहदा और कौमी हीरोज़ को दिली खिराज अकीदत पेश करते हैं। पाकिस्तान गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू और कश्मीर के मजलूम अवाम को उनके हक खुद इरादियत के हसूल तक अपनी इखलाकी और सफारती हमायत जारी रखने के अज़्म पर साबित कदम है। यौम पाकिस्तान पर मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक फजाइया के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड्स के फराइज संभाल लिए। दस्ते ने शानदार मार्च पास्ट भी पेश किया। तकरीब के मेहमान खुसूसी एयर वाइस मार्शल शाहिद अफजाल थे। उन्होंने मज़ार इकबाल पर फातिहा खानी की और मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। इससे कबल सिक्योरिटी की जिम्मेदारी सतलुज रेंजर्स के पास थी। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की मज़ार कायद पर हाजिरी। सिंध काबीना के अराकीन भी वजीर आला सिंध के हमरा थे। गवर्नर और वजीर आला सिंध ने मज़ार कायद पर फूल रखे और फातिहा खानी की। दोनों ने मेहमानों की किताब में तासुरात भी दर्ज किए। मुराद अली शाह ने कहा, पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए इत्तेहाद जरूरी है। निहाल हाशमी का इक़्तिदार नहीं अक़दार की सियासत पर जोर। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने भी यौम पाकिस्तान पर मज़ार कायद पर हाजिरी दी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का कौम के नाम पैगाम। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, अमीरुल बहर एडमिरल नवीद अशरफ और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की कौम को यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान के मुस्तकबिल का तहफ़्फ़ुज़ और सलामती अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान दुनिया भर में अमन, इस्तेहकाम और ताउन के फ़रोग़ का हामी है। दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग जारी रखने का आज़्म। कराची में तैनात रूसी कौंसल जनरल और रोमानिया के सफीर का यौम पाकिस्तान पर पैगाम। पाकिस्तान की तरक्की, खुशहाली और इस्तेहकाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। रोमानिया का पाकिस्तान के लिए मुनफरिद सकाफती तोहफा। कौमी तराने की कोरल तरतीब पहली बार पेश की गई। बानी PTI का पिम्स अस्पताल में चेकअप। NTVJ इंजेक्शन की तीसरी डोज लगा दी गई। मेडिकल बोर्ड ने मुआयने के बाद बानी PTI की बिनाई को तसल्ली बख्श करार दिया। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक बानी PTI को उनकी रजामंदी से इंजेक्शन लगाया गया। ऑपरेशन थिएटर में तमाम एहतियाती तदाबीर और प्रोटोकॉल्स पर अमल किया गया।
عوام کا عید کا تیسرا اور آخری روز بھی بھرپور گزارنے کا پلان، تعطیلات کا خوب فائدہ اٹھائیں گے۔ کراچی، لاہور اور اسلام آباد والوں کا تگڑا ناشتہ، پائے، نان چنے اور حلوہ پوری پر ہاتھ صاف کیے۔ سیر سپاٹے اور دعوتوں کی تیاری، بچوں نے آج بھی بڑوں کی جیبیں خالی کرانے کی ٹھان لی۔ کوئی چڑیا گھر جائے گا تو کوئی پارک میں جھولوں سے لطف اندوز ہونے میں مصروف۔ عید الفطر پر لائن آف کنٹرول پر تعینات پاک فوج کے جوانوں کا قوم کے نام خصوصی پیغام۔ سخت موسمی حالات اور برف پوش پہاڑوں پر فرائض انجام دیتے جوانوں کی قوم کو عید کی مبارکباد۔ بہادر سپاہیوں کا کہنا ہے وطن عزیز کا دفاع ان کی اولین ترجیح ہے اور وہ ہر وقت چوکس ہیں۔ بیگم نصرت بھٹو کی 97ویں سالگرہ، صدر مملکت آصف علی زرداری کا خراج عقیدت۔ کہا نصرت بھٹو وقار، ثابت قدمی اور جمہوری اقدار سے مضبوط وابستگی کی علامت تھی۔ انہوں نے جمہوری تحریک کی قیادت بھرپور انداز میں کی۔ پیپلز پارٹی کی چیئرپرسن کی حیثیت سے نصرت بھٹو نے مشکل ترین وقت میں پارٹی کو متحد رکھا۔ قوم بیگم نصرت بھٹو کی قربانیوں اور بصیرت کی احسان مند رہے گی۔ سینیٹر شہری رحمان کی صاحبزادی کی نماز جنازہ آج سپہر 3:30 بجے ادا کی جائے گی۔ تدفین کراچی ڈیفنس کے قبرستان میں کی جائے گی۔ صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا اظہار افسوس۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی اور دیگر سیاسی رہنماؤں کا بھی دکھ اور افسوس کا اظہار۔ کراچی میں آتش زدگی سے تباہ گل پلازا دوبارہ جل اٹھا۔ گزشتہ روز بھڑکنے والی آگ بجھا دی گئی، کولنگ کا عمل مکمل ہو گیا۔ رضاکار گراؤنڈ فلور سے راستہ بنا کر بیسمنٹ میں داخل ہوئے، دھوئیں کے اخراج کے لیے سوراخ بھی کیے گئے۔ گل پلازا کے اندر سے نشے کے عادی شخص کو حراست میں لے لیا گیا۔ نشے کا عادی شخص چوری کے لیے سیل شدہ عمارت میں داخل ہوا تھا۔ ٹاؤن شپ میں کتوں کے کاٹنے سے 8 سالہ بچی کے جاں بحق ہونے کا واقعہ۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی متوفی بچی کے گھر آمد، اہل خانہ سے تعزیت۔ عطا تارڑ نے بچی کے والدین کو 5 لاکھ کا امدادی چیک دیا۔ امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے خلاف جارحیت کا 24واں روز۔ اسرائیلی فوج کے تہران میں وسیع پیمانے پر فضائی حملے، ایرانی فوج تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ جواب میں ایران نے اسرائیل پر مزید میزائل داغ دیے۔ کلسٹر بموں سے لیس میزائلوں سے بھی حملہ کیا گیا۔ اسرائیلی دفاعی نظام ایرانی میزائلوں کو روکنے میں ناکام، گاڑیوں اور گھروں کو نقصان پہنچا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی آبنائے ہرمز مکمل بند کرنے کی جوابی دھمکی۔ کہا ایران کو نقشے سے مٹانے کی دھمکی امریکی مایوسی کی عکاس ہے۔ دشمن کی دھمکیاں ہمیں مزید مضبوط اور متحد بناتی ہیں۔ عباس عراقچی نے آبنائے ہرمز کی بندش کا ذمہ دار امریکہ اور اسرائیل کو ٹھہرا دیا۔ کہا ایران کسی قسم کی دھمکیوں سے خوفزدہ نہیں ہوگا۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ ایران جنگ اور آبنائے ہرمز کھولنے سے متعلق بات چیت۔ عالمی شپنگ دوبارہ شروع کرنے کے لیے آبنائے ہرمز کھولنے پر بات چیت۔ عالمی توانائی مارکیٹ میں استحکام کو یقینی بنانے کے لیے آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھلوانے پر اتفاق۔ وزیر اعظم نے آج کوبرا اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس ایران کے خلاف جنگ سے متعلق اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ کئی دہائیوں کے بدترین ممکنہ توانائی بحران سے کوئی ملک محفوظ نہیں رہے گا، بین الاقوامی توانائی ایجنسی نے خبردار کر دیا۔ کہا امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے خلاف جنگ سے توانائی کا ایسا بحران پیدا ہو سکتا ہے جو 1970 کی دہائی میں سامنے آنے والے بحرانوں سے شدید ہوگا۔ دنیا 1.10 کروڑ بیرل یومیہ تیل کی سپلائی سے محروم ہو چکی ہے۔ مشرق وسطی میں زبردستی معاہدے مسلط نہیں کیے جا سکتے۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کہتے ہیں دنیا طاقت کے قانون کی طرف واپس جا رہی ہے، کمزور ممالک کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے، امریکہ صرف اپنے مفادات کو ترجیح دیتا ہے، امریکہ تیل کے لیے ونیزویلا اور ایران میں دلچسپی رکھتا ہے، یورپ کو سستی توانائی سے محروم کیا جا رہا ہے۔
ایران کے جوہری توانائی کے پلانٹ پر حملے سمیت کوئی بھی آپشن خارج از امکان نہیں۔ اقوام متحدہ میں امریکی سفیر مائک والٹرز کا غیر ملکی میڈیا کو انٹرویو۔ پاسداران انقلاب کو امریکہ سمیت کئی یورپی ممالک دہشت گرد قرار دے چکے ہیں۔ ایران کی فوجی صلاحیت اور دفاعی ڈھانچے کو کمزور کرنے کے تمام آپشنز میز پر ہونے چاہیے۔ خلیج میں کشیدگی سے دنیا توانائی کے بحران سے دوچار نااہل مودی کی ناکام پالیسیوں نے بھارتی عوام کو گیس کے ہولناک بحران میں دھکیل دیا۔ بھارت میں گیس کی ہوش ربا قیمتوں میں اضافہ۔ برطانوی جریدہ دی اکانومسٹ مودی کی ناکام پالیسیوں کے منفی اثرات دنیا کے سامنے لے آیا۔ کہا، بھارت بھر میں ریسٹورنٹس گیس نہ ہونے کی وجہ سے بند ہو گئے، کھاد کی فیکٹریاں اور گیس پر منحصر دیگر کاروبار ٹھپ ہو گئے، ملکی توانائی کی ضرورتیں پوری کرنے کی کوئی منصوبہ بندی نہیں کی۔ اسپارکو نے اسپیس فار کلائمیٹ اقدام شروع کر دیا۔ خلائی ٹیکنالوجی سے موسمیاتی مزاحمت مضبوط بنانے کا عزم۔ ISPR اعلامیے کے مطابق پلیٹ فارم سیٹلائٹ ڈیٹا جغرافیائی تجزیات اور ماڈلنگ کو یکجا کر کے قابل عمل معلومات فراہم کرتا ہے۔ فضائی آلودگی، ایروسولرز، سلفر آکسائڈ، نائٹروجن آکسائڈ اور گرین ہاؤس گیسز کی نگرانی کرتا ہے۔ کاربن ڈائی آکسائڈ، میتھین، جنگلات، گلیشیئرز، ساحلی نظام، دریاؤں اور زمین کے استعمال پر نظر رکھتا ہے۔